پیر سید سخاوت شمسی صاحب، پیر سید امجد شمسی صاحب، ڈاکٹر اجاز صاحب، شیخ محسن عباس پاشا صاحب، عاشق علی بٹ صاحب اور ان کے والدین مرحومین، چودھری سخاوت علی ٹوٹکا صاحب، شیخ اشرف علی ٹوٹکا صاحب اور دیگر اراکین انجمن علماء اہل بیت، اراکین مرحومین، ماتمی سنگت کا اہل محمد دارہ اصلاح المؤمنین اور جتنے حاضرین تشریف فرما ہے، اپنے اپنے مرحومین کے لیے کیسر بھائی کی والدہ محترمہ کی بھولنی گلدار کی فریسی مرحومین جن کے لیے کوئی دعا قابل والا نہیں فاتحہ اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الحمد للہ ایاک نعبد و بسم اللہ الرحمن الرحیم کل ہو اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہاتھ میں سارے بولو ہاتھ میں اللہ کے ہے اللہ کے سلام سبھی ریز تبرک نیاز کی صورت سبھی میرا جان سبھی ریز تبرک نیاز کی صورت حسین پال رہا حسین پال رہا خدا کے حسین پال رہا خدا کے پرانی چار سطر میں چلو یاد آ گئی اپنے دوا لنگر بھی کھا کے آ کے نیازا نے خرچ ویگ اپنے سبوت جہان کو دیتا ودے حسین مہنگائی بھی ہے عروج تے ود بھی زوال دے ایک آدم دے کتنے بار پلیندا ہویا ہے ہاتھ لگا کے سارے بولو ہاتھ لگا کے ہے ہے بڑی ہر دور دے محمد
حق بن. چلو اتو ایک لفظ ہو رہے بات. وقت گزریا سرکار حسین سرکار نے اس کا چاہیے میرے لال کرنا کی چاہتا بابا میں جنگ کروں کہنے نال بابا نو رکھ گا میرے لال تیرا سن چھوٹا ہے ہتھیار تو نہیں جا سکتا جنگ کی میں کرتے آدھے بابا پھر کیا ہوا بے دل کا جو دل ہے اس دل کا مکین ہوں چھوٹا ہوں مگر جس میں شریعت کی جبی ہوں ہاتھ یہ ہے کہ انگشت شہادت کا نگی ہوں اکبر سے نہ لوں داد تو اصغر ہی نہیں ہوں اکبر سے نہ لوں داد ہر بولو ہاتھ لگ نہ کروں ہے سامنے ہوئے بندے نو تکلیف ہوئے زخم ہوئے تے پھر بھی وہ مسکرائے
ਨਾਮੁਮਕਿਨ ਹੈ। ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬੰਦੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕੀਤਾ, ਮੁਸਕੁਰਾਇਆ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਚਾਰ ਪੰਦਰਾਂ ਪੜਦਾ ਵੇਖਦਾ ਕੌਣ ਕੌਣ ਸਮਝਦਾ, ਬੜੇ ਬੜੋ ਸੇ ਬੜਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਅਸਗਰ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਕੀ ਬਕਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਅਸਗਰ, ਹਸਿਆ ਕਿਉਂ ਹੈ ਕਰੂਰ ਕਰਦੀ ਥੀ ਜਿਸ ਹੁਰਮਲਾ ਪਰ ਫੌਜੇ ਯਜ਼ੀਦ ਉਸੀ ਨਾਮ ਦੀ ਪੇ ਹਸਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਅਸਗਰ। ਕਸੀਦਾ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਜੀ, ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਾਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਬਾਅਦ ਜੀ ਸੀਤਪੁਰ ਉਹ ਰਹੀ ਯਾਦ ਪਾ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਤਨੇ ਮਾਤਮੇ ਇਕੱਠੇ ਆ ਕਿ ਆਖਰੀ ਬੰਦੇ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਨਜ਼ਰ ਮੁਸ਼ਕਲ ਇਤਨੇ ਮਾਤਮੇ ਇਕੱਠੇ ਨਿਕਲ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਪੜਿਆ ਪੂਰਾ ਪਿੰਡਾਲ ਖੜਾ ਔਰ ਬੁਖਾਰੀ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਗੱਦੀ ਉਹ ਸ਼ਰੀਫ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਬਾਹਰ ਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਉੱਠ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਦਿਨ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣੀਏ, ਇਹ ਤਖੈਲ ਵੱਖਰਾ ਵੇਖਿਆ, ਲਫ਼ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਸਿਰਫ ਲਫ਼ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਦੁਆ ਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ। ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਹਯਾਤ ਹੈ ਸਗਰ ਕੇ ਹੱਥ ਮੇ, ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਹਯਾਤ ਹੈ ਅਸਗਰ ਕੇ ਹੱਥ, ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਹਯਾਤ ਹੈ ਅਸਗਰ ਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ, ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਹਯਾਤ ਹੈ ਅਸਗਰ ਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ, ਦਾਰੇਨ ਕੀ ਨਿਜਾਤ ਹੈ ਹਯਾਤ ਹੈ ਸਗਰ ਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ। ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਆਖੇ, ਦੋ ਸਤਰਾਂ ਮੈਂ ਆਖੀਆਂ, ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਦਾਤ ਦਿੱਤੀ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਸੋਚ 'ਚ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣੇ, ਸ਼ੇਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣ ਲਿਆ, ਗੱਲ ਮੁੱਕਣੀ ਅਸਗਰ ਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ, ਅਸਗਰ ਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ, ਅਸਗਰ ਕੇ ਹਨ ਛੇ ਮਾਂ, ਅਸਗਰ ਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ, ਅਸਗਰ ਕੇ ਹੱਥ ਮੇਂ, ਕਿਆ ਹੈ ਕੁਛ ਵੀ ਲੱਗਣਾ ਲੱਗਾ ਦੇ ਗੱਲ ਕਰਿਆ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ ਹੈ ਹੋਏ
ذکر درد کیا ہے
ਫਰਮਾਵੇ ਮਾਜੀ ਤੋਂ ਜੋ ਮਿਲ ਜਾਈ ਬਾਤ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖਣ ਸਰਕਾਰ ਅਲੀ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਆਏ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵੀ ਚੋਟ ਪਿਆ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਅਲੀ ਹੱਥ ਬਾਤ ਸਮਝਿਆ ਜੀ ਉਹ ਕੌਣ ਉਸ ਬੰਦੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਜੋ ਆਏ ਹੋ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਲੀ ਆਖਿਆ ਪੁੱਛੋ ਮੈਂ ਅਲੀ ਕੋਲੋਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਲੈ ਲਓ ਅਸਮਾਨ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਜਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਆਖਿਆ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਪੁੱਛਣ ਪੁੱਛ ਉਸ ਆਖਿਆ ਜੀ ਜੇ ਅਸਮਾਨ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਆਦਮ ਤੇ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਨਬੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਪਿਓ ਹੈ ਆਦਮ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਨਬੀ ਔਰ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਪਿਓ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰੀ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਿਆ ਆਖਿਰ ਆਦਮ ਬੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਨਬੀ ਇਬਾਦਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਇਬਾਦਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਇਬਾਦਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਜਲਾਲ ਆਇਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਹਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਣ ਲੋ ਮੁਹੰਮਦ ਆਪਣਾ ਫਿਰਾ ਆਖਿਆ ਉਸ ਅੱਗੇ ਸਰਕਾਰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਸੁਣੇ ਉਸ ਅੱਗੇ ਸਰਕਾਰ ਇਹ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਵੀ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਇਹ ਕੀਤਾ ਆਦਮ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਨਬੀ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇਬਾਦਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇਬਾਦਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਇਬਾਦਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਉਸ ਅੱਗੇ ਜੀ ਹਾਂ ਇਬਾਦਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਉਹਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਮੁਨਾਫਕਤ ਨਹੀਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਣ ਲੋ ਸਾਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਿਆ
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਇੱਡਾ ਦਰਬ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਸੀਦਾ ਆਵੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਦਿਓ। ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਔਰ ਸ਼ੁਰੂ ਆਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਫਿਕਰ ਦਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹੇ। ਸਾਡੀ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਪ੍ਰਕਾਰਾਂ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਇਬਤਦਾਏ ਮਜਲਿਸ ਸੱਯਦ ਆ ਮਹਿਮਾਨ ਵੀ ਆ ਬਾਣੀ ਵੀ ਅੱਜ ਸ਼ੁਰੂ ਪੇ ਕਰਦਾ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਪੇ ਕਰਦਾ ਰਸਤੇ 'ਚ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਜ਼ਮਾਨੇ ਮੇਂ ਕਲੰਦਰ ਹੋਣਾ, ਜਦ ਕੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ
اپنے روح کی گلا سمجھتا جی کی مرشد علی کی ولایت کی گل نہیں ہونی پھر بندے کو سہ لین کی لوڑ کہڑی اس کو ماری لینا چاہیے جی میرے مرشد علی کی ولایت نہیں کٹنا وہ جینے کا بھی فائدہ کی ہے وہ کوئی فائدہ ہے دو گلیں میں کرنی مذہب تو ہٹ کے وہ دو گلیں میں کرنی اپنے مذہب اسلام تو ہٹ کے دو گلا اور تیسری گل میں پھر مذہب چاڑے اور ویکنا تو لطف کتنا ہے یہ پرماتما ہے کہیں ہو میں یہ الہی Yeah.
ਸਰਦਾਰ ਜੀਓ, ਮਾਤਮੀ ਜੀਓ, ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਕਰੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਇਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਹੜੇ ਵਸਦੇ ਰਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਲਕ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ। ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਚਿੱਟੀਆਂ ਦਾੜੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਕਿਬਲਾ ਅਹਿਮਦ ਬਖਸ਼ ਬੱਚੀ ਮਰਹੂਮ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਖਾ ਕੇ ਲੋਕ ਜ਼ਾਕਿਰ ਬਣ ਗਏ। ਔਰ ਨਰਵਾਲ ਵਾਲਿਓ, ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਉਹ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਆਖਿਆ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜ਼ਾਕਿਰ, ਬੱਟੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਜ਼ਾਕਿਰ, ਮੋਹਰ ਵਾਲਾ ਜ਼ਾਕਿਰ, ਜਿਹਨੂੰ ਪਾਕ ਬੀਬੀ ਆਖਿਆ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜ਼ਾਕਿਰ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਜ਼ਾਕਿਰ। ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਪੀ ਕਰਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤਰਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਲਫ਼ਜ਼ ਮੇਰੇ, ਤਰਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਲਫ਼ਜ਼ ਮੇਰੇ, ਬਾਤ ਬਹੁਤ ਸਾਦਾ ਜੀ ਅਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਤੇਰਾ ਮਾਲਜ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਸੋ, ਪੂਰਾ ਪਿੰਡਾਲ ਖੜਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾਤ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦਾ, ਇਨਸਾਨ ਮੰਗਦਾ, ਤਰਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਲਫ਼ਜ਼ ਮੇਰੇ, ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਾਪੀ ਕਰਾਂ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਗੱਲ ਨਸੀਬ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਬੂਲ ਹੋ।
ابن مسلم نے مسلمان نے عیسائی کیے کربلا کی تاریخ نویز سے بڑے آرام نے سترہ سنے حمید دے میرے رب عیسیٰ دی قسم جڑے ویلے مسلمان نے خیمے نو اگ لائی چکے نے شکاری جنگل قدردان بندے بیٹھے ہو بندہ شیعہ نہیں جڑا سیدان دی غربت تے اتھے براواں دی امتحان مکیا ہر کوئی سجے پہ دوڑتا ہے کوئی کھبے حمید ادے اللہ جانے کیڑا استقلال ہے اس مزدور دا حمید لکھے میرے پاس میرا دھیان کر سو جس کی سمجھا سی حمید ادے کر کے خیمے نو پیڑے حمید باوے میں عیسائی ہوں اتنے میں دعا دے دراز کر کے پالنے والا میرے موت دے دے ایڈی غربت پہلے بہنوں کے سامنے بنا مارے حق بن رہی بہنوں نو متر پہنچا بڑا اگر کوشش حبیب بندہ کہڑا ماتم نہ کرے حبیب اگر جب اس میرا نام لے لیا میں پالنے والا میری بغیر دس لیا میرا نام لینا حبیب میں بڑی کوشش کی میں آگے داخل ہوا لیکن حمید ادے آگ تیز ہی بڑی گئی میں لنگ ہی نہیں سکیا حمید ادے واپس آیا پھر کنڈ کر کے میں آخیا بی بی بھاوے مردم بڑی کوشش کی بس لائن میں لنگ نہیں سکیا حمید ادے مر گیا ہوا ہاں وہ جملہ نہ سنا ٹھڈا سا پر کدی ہاتھ جا تیرا لگتا جو کچھ نہیں میرا بیمار پتر ہے میں آ تیرا دنیا میرا لگی کرا اللہ ماتم کو بول رہا سونا لگتا ہے لگارا نو ماتم سونا لگتا ہے تو سنی تو میں ماتم لگارا نو سونا لگتا ہے پالنے والا کوئی مدد بھیج پالنے والا رب عیسیٰ کوئی انہاں دی مدد کرے کلے رہ گئے مزدور چھوٹے چھوٹے بچے لیکن میں یہ سوچتا رہی ہاں یہ بی بی جو خیمے دے اندر جا رہی ہے یہ چادر رہ گئی ہیں قرآن رہ گئے کوئی زیور رہ گئے حمید ادے ہاتھ مک گئی نگری ہلی اس ویلے جدو مستور باہر آئی حمید ادے جدو باہر آئی کلی نہیں ایک جوان نے بن بچا کر رہ گئی ان مقتل کے پاس سنو بن کر ہن راضی میں تو بڑا اکبر چاہ رہا میں تیرا سزا ہے حسین تیرے میرے چاول بڑا فرق ہے تو تقدیر تو چایا میں بلدی اج چا کے ماتم کی تیاری کرے یہ چاہ کے حمید ادے جبے دی گیڑ نال سما کے کلی کھڑی ہے ہائے میری ماما کہنا ویڈ کر کے جا ہوا جلدی جتے باہر بندی حمید ادے کلی کھڑی کلی کون 18 بھراواں دی لوارس ہے تیرا رواق دی دھرتی ہے میں 17 کی کسی بندے نو سمجھ آئی کسی نو نہیں آئی
ਕਹਿ ਨਵਾਜ਼ ਮੈਂ ਤੇ ਲਵਾਰਸ ਕਿਵੇਂ ਮੈਂ ਸਮਝਾਵਾਂ ਤੂੰ ਹੁੰਦੀ ਏ ਜਿਹਦਾ ਮਈਅਤ ਫਿਰਾ ਚਾਵਣ ਮਿਰਜ਼ਾ ਉਹ ਵਾਰਸ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਜਿਹਦਾ ਮਈਅਤ ਫਿਰਾ ਨਾ ਚਾਵਣ ਫਿਰਾ ਨਾ ਆਵਣ ਲੋਕ ਅੰਦੇ ਵਾਰਸ ਕਫਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਸਦਕਾ ਲਾ ਬੈਣ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਬੜੀ ਰੋਹਾਨੀ ਕਲੀ ਮਜਲਿਸ ਬੜੀ ਰੋਹਾਨੀ ਕਲੀ ਮਜਲਿਸ ਹਮੀਦ ਅਲੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮਿਲਾਜ ਹੋਰ ਸੁਣਲ ਕਰ ਮੈਂ ਇਕਦਮ ਜ਼ੋਰ ਆਖਦਾ ਹਮੀਦ ਅਲੇ ਕੱਲੀ ਖੜੀਏ ਕਦੇ ਸੱਜੇ ਵੇਦੀਏ ਕਦੇ ਖੱਬੇ ਵੇਦੀਏ ਹਮੀਦ ਅਲੇ ਵੇਦੀ ਚੁੱਪ ਹੀ ਹੈ ਹਮੀਦ ਅਲੇ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲ ਵਾਲੀ ਮਸਤੂਰ ਕੋਲ ਆਈ ਉਹਦੀ ਕਮਰ ਝੁਕੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਲ ਸਫੈਦਨ ਆਸਾਦ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਤੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਆਏ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਹੌਲੋ ਜਿਹਾ ਦੀ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਦੀ ਅੰਮਾ ਆਦੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਂ ਸੱਦੀ ਹੈ ਹਮੀਦ ਅਲੇ ਮੈਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਉਸ ਮਸਤੂਰ ਲਈਫਾ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਆਖੇ ਬੀਬੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਤੇਰੇ ਪਾਰੇ ਦੇ ਨਹੀਂ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਪਾਰੇ ਦੇ ਹਿੰਦ ਅੱਬਾਸ ਤੇ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੋ ਪਾਰਾ ਦੇਵੇ ਤੂੰ ਜੋ ਅਲੀ ਦੀ ਹੈ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਤੂੰ ਪਾਰਾ ਨਾ ਦੇਵੇਂ ਪਾਰਾ ਜਾਣੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਅੰਮਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨਾ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਡਿਊਟੀਆਂ ਦੇ ਦਿਓ ਪਾਰਾ ਨਾ ਦੇਵੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀਆਂ ਬੜੀ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਮੈਂ ਤੇ ਇਸੇ ਦਿਨ ਵਾਸਤੇ ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕੋਲੋਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੰਗੀ ਆਈ ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਆਖਿਆ ਅੱਜ ਮੈਂ ਵਸਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਮੰਗ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਜੇ ਦੇਵਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੋ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਧਾਓ ਮੈਨੂੰ ਅਗਰ ਮੌਤ ਤੋਂ ਡਰ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਤੇਰੀਆਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਔਖਾ ਵੇਲਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਤੇਰੀਆਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਔਖਾ ਵੇਲਾ ਜੀ ਕਰਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਰਾਂ ਜਦੋਂ ਤੇਰੀਆਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਔਖਾ ਵੇਲਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਵਾਂ ਹਮੀਦ ਅਲੇ ਕੱਲੀ ਖੜੀ ਗਈ ਜਾਂ ਉਹ ਮਸਤੂਰ ਲਈ ਫਕਰ ਪਈ ਹਮੀਦ ਅਲੇ ਕੱਲੀ ਖੜੋ ਕੇ ਜੇ ਸੋਚੇਂਦੀ ਪਈ ਗਈ ਜਾਂ ਇੱਕ ਵਹਿਣ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਲੁੱਟੀ ਗਈਆਂ ਸੁਣਿਆ ਹਮੀਦ ਅਲੇ ਵਹਿਣ ਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਦੇਰ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਨਗਰੀ ਹਲ ਗਈ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਤੜਪ ਗਈਆਂ ਹਮੀਦ ਅਲੇ ਵਹਿਣ ਜੋ ਆਇਆ ਕਲਮਾਰ ਕੇ ਦੀ ਅੰਮਾ ਫਿਦਾ ਪਤਾ ਕਰ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆਪੋ ਵਹਿਣ ਫਿਕਰਦੀ ਹੈ ਨਰ ਵਾਲਾ ਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਸੁਚਾਰ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਨੌਕਰ ਪਾਸ ਦੀ ਮਹਿਰ ਰੁਕਈਆ ਤੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਬਣ ਗਈ ਆਪੇ ਰਹਿਣ ਕਰਦੀਆਂ ਦੀ ਰੋਵਾ ਨਾ ਪਿਆ ਕਰਾਂ ਮੇਰੇ ਛੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਨਸਲ ਮੁੱਕ ਗਈ ਮੇਰੇ ਦੀ ਇਸ ਵਾਰ ਤੋਂ ਗਈਆਂ ਜਦੋਂ ਦੀ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁੱਲ ਬਣੂ ਅਕਲ ਸੱਚਲ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕਦੇ ਢੇਰ ਨਾ ਦੀ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸੰਤਨੀਆਂ ਦੀ ਮੱਤੋ ਸੀ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਬੰਦਾ ਸ਼ੀਏ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਮਾਤਮ ਬਦਲ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਹਾਜ਼ੀ ਦੇ ਕੇ ਪੈਗਾਮ ਨਾ ਲਿਖ ਸਕਦਾ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀਪਤ ਤੇ ਰੱਖੀ ਸਾਹਮਣੇ ਲਾਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਏ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕਦੇ ਢੇਰ ਜਲਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਮਿਟਾ ਕੇ ਹਮੀਦਾ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਮਿਟਾ ਕੇ ਸੱਜੇ ਪਏ ਦੀ ਖੁੱਬੇ ਹਮੀਦਾ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਬੇਵਾਰਸ ਵੇਦਾ ਹੋਵੇ ਮਸਤੂਰ ਮੈਨੂੰ ਸਕੀਨਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਫਰਜਾਈ ਰੋ ਨਹੀਂ
सकीना मेरी शाम दी संतन सकीना मेरे नाल दरबारा च बनना सकीना मेरे नाल बाजारा च बनना अली निधि अकबर जड़े भर जाई रो नहीं सकीना होने लग पोसी अली निधि तुरन लगी जरा बेदा के सामने आके हथ बन के दिंदा दी मैं जिथे जुमला सुन मैं जिथे जो मैनु अग लगी आई मेरी फुफी के चोले अग लगी आई मेरी फुफी लक्कड़ के पास गई है मैं तारा का जरा मैंने लगा रही हूँ محترمہ علی رضا وطا مرحوم اور ان کی والدہ مرحومہ کے سارے ثواب کے لیے اور اپنے اپنے مرحومین کی بلندی درجات کے لیے سورۃ الفاتحہ اللہ صلی بسم اللہ الرحمن الرحیم جو بدر نے کہا کھڑے ہیں میں التماس کروں گا مجلس کے نام میں تشریف لے اور جو پیچھے بیٹھے ہیں دونوں قدم آپ نے تشریف لے مالک میرے استاد معظم اور حاجی ناصر باسمو تک سے اپنا سارا سلامت رکھے اب بغیر کسی کلام کے شہنشاہ ہے ذکر فضل نمبر سو مفسر پر سے پر بنا عزت و ناب استاد معظم گوار حاجی ناصر باسمو تک سے برائے کشن علی محمد وال محمد کلیم بیت کروا توفیق عطا فرمائے علی و ولی اللہ
ਪੜਨ ਵਾਲੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਕਰ। ਉੱਚਤ ਖੁਦਾ ਇਮਾਮੀ ਜ਼ਮਨ ਦਜਲ ਜ਼ਹੂਰ ਫਰ। ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮਖਦੂਮਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਉਹ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਸਦਕਾ ਸ਼ੀਆ ਸੁਣੀ ਜੋ ਵੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈਣਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਕਰ। ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮਹਿਕੇ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਨੇਕ ਬਣਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਦਾ ਕਰ। ਸਾਰੇ ਆਮੀਨ ਅਕਸੂ ਮੇਰੀ ਮਖਦੂਮਾਂ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਖਰਚ ਕੀਤੇ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਤੁਸੀਂ ਅਦਾ ਕਰੇ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ। ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ, ਲਾ ਹੌਲ ਵਲਾ ਕੁਵਤ ਇਲਾ ਬਿੱਲਾਹਿ ਅਲ-ਅਲੀਯ ਅਜ਼ੀਮ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ العالمين والعاقبة للمتقين والجنة ਤਮਾਮ ਲੋਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਬਸ ਇੱਕ ਅਪੀਲ ਹੈ ਮੇਰੀ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਸੋ ਅਗਰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਤੋ ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਜਾਂ ਚੁੱਪ ਪਾਵਣੇ ਜਾਂ ਜ਼ਮਾਨ ਪਾਵਣਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਖੋਲ ਲੈਂਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਕੋਈ ਜ਼ਿੱਦ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਕਾਫਰ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੇ ਇਹ ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੀ ਗੱਲ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨ ਰੂਲ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕਾਫਰ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਰਸੂਲ ਅਤੇ ਕਲਮਾ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ ਉਮੀਦ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕਰੀਬ ਬੈਠੋ ਮਜ਼ੀਦ ਸਲੀਸ ਕਰ ਦਿਆ
ایک بات لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ، وہ کس طریقے نال تھا نافر تو ہے یا رسول کو تسلیم نہیں کی. اجے مہربان کوئی سر ہلا رہے ہیں مزید سلیس کر دے کہ مت بچ جائے. مشرک وہ بندہ ہوتا ہے جڑا اللہ کو نہ مننے، کافر وہ ہوتا ہے جڑا رسول کو نہ مننے، منافق وہ ہوتا ہے جڑا علی کو نہ مننے. ایک بندہ اللہ پہ بھی ایمان ہے، مصطفیٰ پہ بھی یقین ہے، امیر المومنین علیہ السلام پہ ایمان ہے، کس طریقے نال کا ذات کا فیصلہ تو ہے، رول قانون شرعا اصولا کافر ثابت نہیں. پہلا طاقت اللہ شاہ جی، اللہ تو بعد ہے مصطفیٰ، مصطفیٰ تو بعد ہے مرتضیٰ. یعنی کہ پہلے اللہ، اللہ کے بعد مصطفیٰ، مصطفیٰ کے بعد مرتضیٰ. یہ نمبر ایک. نمبر دو، اگر کوئی انسان اللہ کو نہیں منے گا، اندی ربوبیت وچ فرق نہیں، جس تسلیم نہیں کیتا نقصان اس نے. نہیں سمجھے؟ ایک بندہ رسالت کے بعد جو تسلیم نہیں کرتا، رسالت کی شان کی کمی نہیں، جائے انکار رسول دا کیتا ہے کھاتا اس انسان. نمبر ترے، ایک بندہ امیر المومنین دے اختیارات کو تسلیم نہیں کرتا، ولایت کی کمی نہیں، اس انسان کو گھاٹا ہے جائے علی کو ولی تسلیم نہیں. یا میں نہیں سمجھا سکا؟ ماشاءاللہ پورے علاقے کی کریم جمعیں جو اللہ نے نروان و ظرف سماعت عطا کیتے، اوہیں میرے نال چلو وقت بچاؤ اپنے میرا میرا. اور مالک تا موجود ہے پتے نہیں بنے، پھر اندھی ربوبیت اس کیڑی کمی کمی. اتنا تو میں چاہنا میں جو اور بولے بھئی بدھا کو لگے سجدے کیتے وہ مالک موجود ہے دیتی بھئی اس کی ذات. حتیٰ کہ قبلہ بھئی ایک بندہ تخت چڑھ بیٹھے وقت میں کوئی کمی ہے میں تو خدا ہے تو میں خدا ہوں. ان نام ہے فرعون. استاد العلماء علامہ حسین فجارہ مرحوم نے تفسیر انوار النجف دے حاشیے دے وچ اس دا نام لکھا ہے ولید بن مصعب. اے جڑا بندہ ہے اے فرعون ہا حضرت موسیٰ دے دور وچ، اے فرعون ہا حضرت موسیٰ نبی دے دور. وہ نبیاں بھی جو ذرا غصہ جلدی آتا حضرت موسیٰ، جناب موسیٰ اس کو 50-60 دفعہ سمجھایا بھی بندے کا پتر بنا، حیا کر تو خدا نہیں جیشے وہ منوا تین بندے منے سن، وڈا بندہ ہے، امیر ہے، دولت مند، پیسے آ گیا، جب تو خدا ہی نہیں. وہ اگر یہ اگر تو نہ مننے تو تیری مرضی، میں تو خدا ضد کر گیا. پھر بی پی ہائی ہوتا آیا حضرت موسیٰ کا، غصہ جو آیا کوئی دور تے اتنا دماغ چاہیے جڑا نوت کی ہوں لفظ پہ آتے اتنے بندے کا کم ہی نہیں جملے دیتا ہے تک جائے پالنے والا رزق بند کر. تواری آواز نہیں کرو پوری طرح پالنے والا رزق بند کر. کس دا؟ فرعون دا. کیوں موسیٰ؟ ایک بندے دا بچہ ہے. 50 دفعہ میں تے کول ٹر کے گیا بھائی حیا کر تو خدا نہیں، آج میں خدا ہاں. یہ رزق بند ہو سی بھوک مرسی دماغ ٹھکانے آسس کچھ شرم حیا. اس تو اچھا جملہ نوت کی کنو گن کیا ہوئے خالق دے والے موسیٰ ایک کام میں نہ کرتا وہ جو بندے آئی چھوڑ دیتی ہے میں خدا ہی چھوڑ دے ہوں. آج بلند کر کے حیداری مولا نمازی مہربان مہربان
اس جو بدیا چھوڑ دیتی میں خدا ہی چھوڑ دیتا میں نہیں کروں. نہیں مندا تو نہ مننے تو کوشش کر تو اس نو سمجھا پالنے والا نہیں منتا خالق کا بار بار جا یہ تیری سرکار ہی سروے سے سر نہ میں جو اپیل کی تھی اپنے کوٹ منظور فرماؤ سے ان کرو اچھا نہیں لگا شیعہ سنی بھائیوں پالنے والا تسلیم ہی نہیں کرے تھا نا میں کون جناب خالق نے والی سمجھا پھر سمجھ اگر تو نہ سمجھا میں تو کیا مطلب میری عدالت درخواست دینے میں کہ میں جھوٹا حامی میں غلطی تے حامی اگر میں غلطی تے ہو کے تے خدا پانی بیٹھا تے رجو نبی موجود آ میں کو سمجھا بھی آ چاہے میں استعفا دینے وہاں کے جواب بار بار سمجھا پالنے والا نہیں سمجھا خالق کا پھر مجھے چلو کلا نہ مجھے اپنے وزیر مشیر ہارون کو نہ لے جا میری طرف میں سے جی وہیں سمجھا واپس ہارون جی چل کدے فرعون خیر ہوئے سمجھا ہونا وہ تو نہیں سمجھا تھا اگر تھوڑی ٹرائی کی تھی نہیں جناب موسیٰ فرمایا اللہ جو آگیا میں کچھ کیا مالک کا جو آرڈر از آرڈر وہ کہ چلتا ہاں لیکن دربار پہلے پہلے تو میں سوچو بندہ بڑا بدتمیز ہے گاٹے پہ رہے میں نہ ویسے حضرت موسیٰ کا چل تو صحیح تسی ویسو گے وہ کہ نہیں تسی ویسو ان تک دربار کا گیٹ آ گیا ہاں اسی جے ہوں سر ہلایا کتاب کا نام ہے مدینۃ الماجس لکھن والے آقا ہاشم بہرانی اے او بندے جڑا نجف اشرف علی دی قبر تے ہاتھ رکھ کے آکھیا سلام یا امیر المومنین قبر اچ آواز آوے ہاشم میں علی دا سلام بیٹھے پیش نماز بیٹھے مدرسہ دے طالب علم بیٹھے اتنی موٹی کتاب ہے مدینۃ الماجز میں اسی جو روایت عرض کر رہا میرے شیعہ سنی بھائیوں موسیٰ فرمایا تو اگے چل ہارون کا تو اگے چل لفظ تو ہی بحث شروع تھی تو چل تو چل چہرے مدینہ لکھن سفید رنگ دا گھوڑے اتے ایک مرد مجاہد ہے جدے سجے آتی سنہری رنگ دی قبلہ تلوار ہے وہ موسیٰ جی کڑ کے ہاتھ رکھ کے آکھیا ڈر نہیں میں اگے پیا رہنا تو سدو ہے میرے پیچھے جو ہے میرے واجب بولے تھے میں اگے پیا میں تھا تو میرے پیچھے لگا بس آخری بات ختم میرا میں 80 بندے دی ڈیوٹی آئی اس نو گن مین سمجھ لو مثلا کیا سمجھاواں یعنی کہ گن مین سمجھ لو حفاظتی 40 بندہ کھڑوندا دا گیٹ دے اندر 40 کلین جی لٹکی ہوئی ہے گیٹ دے اوپر کلین ہٹ گئی گھوڑے سوار اندر چلے گئے نیام وچوں تلوار کٹی تلوار دی نوک رکھی فرعون دی گردن تے تے ہلکی جی جنبش دے کے فرمایا بندے دا بچہ بن موسیٰ نبی دی گل غور نال سن سمجھ آئی کچھ بولو نا گھوڑا غیب سوار غیب حضرت موسیٰ گل شروع کی تھی پھر انہوں نے کہا جی جناب ہونا کل لامن اس نے مطلب دماغی توازن کی کیونکہ میں موت نو بڑا قریب ویکھیا ہے تیری بڑی مہربانی تو کل تشریف کے نام گل سن سا جناب ہونا کے آ دے لیکن اس کس ٹائم میں لگ دماغی توازن جڑے وہ ٹھیک جناب موسیٰ واپس چلے گئے 80 بندے نو اتھائی میں تھوڑا معیار سماج چیک کرنے کتنے پرسنٹ ذہن مجلس کے اسے پہلے جملے تے میں چیکنگ شروع کر لیں
حفاظتی بندے گن مین نو حفاظتی نو فرعون سد لیا وہ کہ تسا مر گئے ہاں جیڑے گھوڑے سوار آتے رہے اسی بندے کو پھر آنا کر تو سب مر گئے آ رہے جیڑے گھوڑے سوار آتے رہے انہاں کہ جی ادھو تا نہ کوئی گھوڑا آئے تے نہ کوئی سوار وہ کہ میں خدا ہو کے جھوٹ بول رہے ہیں انہاں کہ جی اسا بندہ ہو کے جھوٹ بول رہے ہیں وہ کہ میں خدا میں آپ اکھی نال مٹھے یہ بھی چھتا ہے وہ کہ اوہیں آنکھیں تا سی من لیں اسا قسم نے نہیں نہ گھوڑا مٹھے نہ سوار غصے بھی چاہے آدھے تو اس ویلے خوش ہو ہوا جنہیں میری گردن تو انہوں رستے تے ملے ہیں وہ تو تلوار مرے دا بھی ہے یہ تو قدرتی میں بچ گیا یہ جملہ میں نے مولا حنیف المدینہ ایک بندے دوران تقریر اٹھ کے پوچھا موسیٰ نبی کے دور وچ فرعون کی گردن تے تلوار کہہ رکھی ہے مسکرا کے فرمایا گئے نہ میں علی ابن ابی طالب خاندان چھوڑنے پونی چھوڑ دیں رشتے دار چھوڑنے پونی چھڑ دیں خیش قبیلہ زر دولت محلات چھڑ چھڑ ترے چیزاں زندگی چ نہ چھوڑے یہ میری ریکویسٹ ہے یہ میری گزارش ہے یہ میری اپیل ہے امام حسین علیہ السلام دے ذکر دی وجہ نال میرا حکم ہے بھی ترے چیزاں زندگی چ نہ چھوڑے نہ کدی نماز چھوڑے نہ کدی محبت امیر کائنات چھوڑے نہ شبیر دی ماتمداری چھوڑے نہ آزاداری چھوڑے تے کو اولاد پیاری ہے رسول کو کوئی نہ تو آپ کو دھیاں پیاریاں نبی کو کوئی نہیں گل شیعہ دے گھر دیتا نہیں میں ہزار دفعہ گل اہل سنت دے گھر دی تے نہیں گل توں دے گھر دی اے جے نوں اے گھر کلمہ پڑھ میں 18 دفعہ کربلا دا زوار میں بیت اللہ دا حاجی امام حسین علیہ السلام دا سب تو چھوٹا بندہ عزت والے لوگ بیٹھے سیدن بیٹھے عقیدے والے لوگ بیٹھے قرآن گھننا میں تے مسجد وچ حلف دیون واسطے تیار ہاں کوئی ایک بندہ میں کوئی جہان وچ دکھا جن دی عمر 50 سال 60 سال 80 100 ہوئے تو وہ موت منگدا ہوئے نا ہر بندہ اسی میں زندہ رہا اگر مریض ہے تو سی اسی نسیم شاہ جی پوچھن گئے ہیں تو وہ آکھے جی مجلس وچ نماز وچ دعا مانگو اللہ مینوں صحت دے وے میں قرآن سر تے رکھ کے آتا 80 سال والا بندہ آتا میں زندہ رہا ہاں اتھا 18 سال والی آ گئی ہے موت یہ ظلم تکیت ہے کلمہ پڑھن والا نبی دی اولاد ہائے تو ہائے تو کر سکتے یعنی کہ 18 سال کی عمر موت منگ کیوں یہ سجا ہاتھ رکھ دی ہائے نہیں ایک انچ رکھ دی سجا اتنے رکھ دی ایک کھمبا ہوں اشارہ دیکھنے زور دیکھ کے پاویا یہ جملہ لئیے دے نال ایک جگہ ہے
بیان کوٹ سلطان یہ جملہ میں آتا اتو کے سید ڈاکٹر ہیں سید فقیر حسین شاہ اپنے ہسپتال دیکھو سب اٹھ ایکڑ ہسپتال ہیں وہ اشری ہسپتال کرے ہیں میں پڑھے اور حسین پڑھے سارے نامور بندے 25 to 30 thousand کا اجتماع میں یہ جملہ جو آتا بالکل ممبر کے نام مانتے ہیں ڈاکٹر صاحب کھڑے ہو گئے میں دیکھا دن حاجی صاحب تھی ذاکر ہو گئے میں ڈاکٹر جتھے پڑسے تھے کوئی ڈاکٹر بیٹھا ہوا وہ اس جملے کی تائید کرے سی تے پتہ میری دادی زور کیوں دے باندھی میں آخر نہیں جی شاہ رو کے آخر جنیاں پسلیاں ترپیوں ہی آؤں اوپو ساتھ اتنے بڑا درد جڑا نہیں رو سکتا سر جکا گھر باوے جڑا عبادت سنجے دے میں کر کے میں ہزار درد مولا عزت نے بھی انہاں فرمایا جنیا پسلیاں ترٹیاں ہوئی ہوئے وہ گسا جتنے بڑا درد ہوئے اس وقت میں نے دادی زور نے پا سرے میں چاند بندے رہ گئے فقط چاند باقی الحمدللہ گیڑ تک عبادت ہو رہی ہے انہوں نے بھی عبادت کی اضافہ چاہنا یہ تو انہوں نے عبادت تھا صاحب انہوں نے عبادت ہے اگر ہے چکرے سے جڑی شام جو آئیے دعا کر کے ویسے تے جڑے ویلے امیر کائنات اندر آمنا اے ہم جبلا رکھ کے کتا ہے اے کھمبا مخدومہ اٹھی ہوئے ہیں میں رو دیتا ہوں علی فرما منا نا نا زہرا نا اٹھے میں قیامت تک راضی ہوں بھی نبی دی اوکی تھی دی ادب دا سر جھکا کے آ دیے یار یہ حیا ہے تو سا آؤ میں بیٹھی رہوں پابندی تو کو نہیں دعا دے بسم اللہ زندگی ہوئی پر سلام والا نمازی بنا بھی سین دا سکتا یار میں حیا ہے تو سا آؤ تے میں بیٹھی رہوں دن ہائی جمعہ نہ روالا لیا جمعہ در دن نہیں امیر کائنات بندے رہے یہ جملہ اوکھا ہے ہونا ہنج نہ آوی واسطے اس بی بی دی عظمت دا جتھا بیٹھے ہائے کا عشق ہے ہائے نہ کرے سن زہرا لوائے دکھ لے کے جاسا بڑی اوکھی اٹھی یہ کھبا ہاتھ دیوار تے یہ ہاتھ اتھے جوانی نصیب ہوئی علی دا چیرہ دے دل وقت ہوندے وقت سیدہ دا چیرہ دے دل ماتمیوں وقت ہوندے اخیر حسنین دے بابی دی دھاو نکلیے پھر میں دن مال رہنا مکل سوم دی آج ہوں پہ رو دے ہو اب یاری میں کو پجمانی ہے رونے اے سچی میں کو فضا دس ہے تو سب بزار بنجو بندے خدا بنے علی فرمانا زہرا میں سلام کرا تو جواب کوئی نہیں ہے کربلا دا منظر بن گئی بسم اللہ یہ تو بانیان دے ایسے پھوڑی بچھائی نے میں کئی دفعہ کرتی ہوں خدا گواہ اج ماحول عجیب ہے پتہ نہیں کہندے پاسے نال معصوم رت بیٹھا رہندا ہے جدا ہر پاسے گریا ہوئے بس جھولی پھلا کے اپنی اولاد واسطے دعا مریض ہیں مقروض ہیں پریشان ہیں سین دی غربت دا واسطہ دے کے مانگ تو صحیح ذکر پاک کچھ خالی آوے تو میں رامے نہ ہوں مگر وہ مقصی جڑا نیت نال روئی سہی سین کولا اپنے حاجات منظور کرواؤ آخری ٹائم میں بستر تے لیٹی ہوئی ہے سدا سے یا علی امیر المومنین نال آکھن جی ماں حسنین دی اشارہ ہے اوکھا اسرار میں سمجھ آئی یہ راتی بھی روسے نے تو دن میں نا جے کو سمجھ آئی راتی روسے علی فرمائے نے جی زینب دی اماں تکیے تو سر چایس
علی دا چہرہ دیکھ کے آدھے میں تھک میری بابے تو تیاری ہے یا علی چند گلا میری غور نال سنو میری پہلی گزارش جنہیں دکھ دیتے ہیں جنازے وچ نام اگلی گزارش یا علی جڑے میں غسل شروع تھی وے پردے دے نیڑے بہائے تے جملہ میں ادبی اشارہ تن حق جڑے پڑھے لکھے بیٹھے ہیں انہوں نے پتہ وصیت کیویں آئی اگر میں انہیں پڑھا تے بندے موقع تے مر رہے سے میں اشارہ کر گزر گیا یا علی جڑے غسل شروع ہوئے پردے دے نیڑے پہے ٹھیک یا علی جتنی دیر میت میرا گھر رکھے پلنگ تے رکھے جڑے بہر لے وجے پلنگ تے نہیں گن وجنا تابوت وچ گن کے وجنا علی فرمائیں تابوت وچ کیوں تکیے تو سر چاہ کیا دے پلنگ تے لے وجو نا تو مستور دے کد دا پتہ لگ جائے رل کے رہو رل مزدور دے کد دا پتہ لگ جائے ٹھیک یا علی میرے جنازہ رات ہی چھاویں یا علی میں قبر وچ آپ سماویں یار ہے تے کر چھوڑو یا علی تمیز قبر بند آپ کریں ہن وہ وصیت سیدہ نے سناو جڑی تہاڈی دادی کیتی ہے تے امیر المومنین دی تلی امین کے لگیا اور مردر تو مر جانا روا لے جاؤ میں لو کہتا نا بی بی رو کے پیا دی یا علی میری قبر تے پر یا علی حالات بدل گئے میری مزار کو کلا نہ چھڑا ہوں یاری کسرت نال میری قبر تے قرآن پاک پڑھے مولا علی روندے میں بچڑے جیونی گجرے چلے گئے کی بلا میری سین سدے ہوں جو نہیں پڑا پر ہے کش منگی کرو حسنین جی اما نا میری قبر تے چلے جاؤ میری صحت واسطے دعا عزت والے شیعہ سنی بیٹھے ہوں سیدو معافی دیوے میں تہی میں ادب نال پڑھدا رہاں امیر بیٹھا ہے قبر دے کھبو غریب بیٹھا ہے حیات دے وچ ہائے کر چھوڑو نا نقشہ تے بناؤ امیر ہاتھ پچے کیتن غریب مائی کھول کے نبی دی قبر تو ہاں ہاں اکاس پیاں حسین دی اور پیاں دی نانا اماں بیمار دعا منگنا ہے نانا سرکار ارحام جد گوائے مزار ہلیے جواب نہیں آیا ہے تو کر چھو دو جمع نانا میں حسین آیا دیو بھی جواب نہیں آیا تیسرا میں نانا جدی بجانا سجدہ ودایا ہر بندہ سے حاج ناصر عباس ٹھیک کھڑے آدھے یقین کرائے آدمیوں اگر بچے چھوٹے ہوں تے پہاڑ مصیبت میں آویں لکھائے میں رو ہر بندہ سی داجی صاحب ٹھیک کرایا جتا خاندان دے بندے کو بچہ مل سی ہوں دی جھولی بس بے ساختہ روسی انگلی تے گر گر کے دکھا دہا ہوئے سی اور تیری جوانی دی قسم چار مہینہ تک ہو لے رن میں میں تو پہلے قبر کو ہر سائز مطا رکھا ہے رو رو کے بیا میں نانا تیرے پرانتی دیر آئی میری مار مار
زہران رو کے سر جھکا کر بار میں رسول دی دین دی میں جان ہر پر پردے سلاما کروں اگلا میں رہے آؤں تھا یہ بلے سلطہ پر سائن میں نہ پڑتا کیا مغلست ہے زہرا میں ٹوٹیاں یا مسلیاں دا جنہ کی زبان ہے بولو پر چھوڑا زبان حلاو چھپ کیوں میں واسطہ دیتا ہے پر چھوڑا اجازت دے ہو مراد میں پیونا اے او میں جتا حسن نمت خان زمین پہ لگ جائے اے او کے بیٹھا دے نانا میں ہاتھ کو چھپ گا اے او دیا ہمیں پٹ گئے اے کو دستا میری مات مار اگلے چند بندے رہ گئے اللہ کرے انہوں نے عبادت کے خلاف ہو جائے اے او میں جس رسول کی قبر ہے رات کا حلیہ ہے اور او رو کے بیٹھا تو بلے در نہیں میں تو پوری زندگی پھائی دور حسین روما کھڑے علی کی آواز پھیلا
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.